मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम कामयाब व कामरान के साथ अशर हसन कामरान आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम अर्ज़ करता है। दोस्तों, सबसे पहले तो आपसे गुजारिश ये करना है कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और आगे शेयर कीजिए ताकि हमारी बात ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। आपने देखा होगा दोस्तों कि दुनिया में तकरीबन 7-7.5 अरब इंसानों में एक शख्स ऐसा है, सिर्फ एक शख्स ऐसा है जो ये चाहता है कि ये मुझसे बेहतर हो जाए और उसके लिए वो पैसा भी खर्च करता है, वो अपने सोर्सेज भी लगाता है, अपनी ताकत भी लगाता है और उसके लिए दुआ भी करता है। और वो शख्स होता है बाप। जी हाँ, बाप एक ऐसा शख्स है जो ये चाहता है कि मेरा बेटा मुझसे बेहतर हो जाए और इस काम में उसकी मुआवनत करता है बच्चे का उस्ताद। उस्ताद की भी वही अहमियत है जो बाप की होती है। बाप आपकी शख्सियत को बनाने में जो किरदार उस्ताद अदा करता है उसके साथ साथ बाप चलता है, ये दोनों मिलकर आपको एक अच्छा इंसान बनाते हैं। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए मैंने अपने आज के हफ्ते के इस प्रोग्राम में मैंने जिस मौजूद शख्सियत को मदऊ किया है, आप मेरे मुल्तान शहर के एक इंतहाई मारूफ माहिर तालीम हैं। जी हाँ, एमरसन यूनिवर्सिटी में उर्दू डिपार्टमेंट के हेड की हैसियत से आप रिटायर हुए और आजकल इंस्टीट्यूट ऑफ सदर्न पंजाब में भी उर्दू डिपार्टमेंट के हेड की हैसियत से खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। बेशुमार किताबों के खालिक हैं, बहुत रिसर्च वर्क उनकी शख्सियत पर भी हुआ, उन्होंने खुद भी किया और आज हमारी खुसूसी दरख्वास्त पर आप सब लोगों से मुलाकात करने के लिए, आपसे बात करने के लिए तशरीफ़ लाए हैं प्रोफेसर डॉक्टर इम्तियाज़ हुसैन बलोच। आइए आपकी मुलाकात कराते हैं। जी प्रोफेसर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अशर हसन कामरान, आप माशाल्लाह आपने बड़ा मुबालगा तो नहीं कहता, मोहब्बत पर मबनी तारुफ करवाया, आपका बहुत शुक्रिया। आपने मुझे अपने चैनल पे बुलाया और मुझे मौका दिया कि मैं बात करूं। मुझे अच्छा लगा उस्ताद का ये तारुफ, मुझे बहुत अच्छा लगा और यकीनन आपका ये चैनल भी मैं देखता रहता हूँ। आपकी मैं इस एफर्ट को सलाम करता हूँ। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने इतनी बड़ी बात कह दी है कि मैं अंदर से बेपनाह खुश हो गया हूँ। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। अच्छा लगता है। आप हमारे शहर का मान है, हमारा फख्र है। बेशुमार स्टूडेंट्स ऐसे गुजरे हैं आपके पास से जो अल्हम्दुलिल्लाह अब एक कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं। डॉक्टर साहब, मेरे प्रोग्राम का कुछ पैटर्न इस तरह से है कि मैं सबसे पहले ये पूछता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने इस मकबूल बंदे को अपनी धरती पर किस शहर में, किस जगह उतारा? पैदाइश का ज़िला कौन सा है? मैं ज़िला मुजफ्फरगढ़ में एक गांव है बस्ती नुसरत खान वाला। अच्छा, मेरे परदादा के नाम पर है। हाँ। मैं उसमें पैदा हुआ। गुलाम सरोवर खान मेरे बाप का नाम है। अच्छा। मेरी वालदा मरियम बीबी जो है ना पहली पढ़ी लिखी खातून है हमारे एरिया में, हमारे इलाके में, जो कुरान पाक घर में पढ़ाया करती। माशाल्लाह। और मैंने पर्शियन अपने दादा से जो समझें कि जब मुझे शऊर भी नहीं था तब मैंने वो पर्शियन बाकायदा सादी के अशार, रूमी के अशार गाते थे और मैं सुनता था। मैं उनकी आवाज़ का आशिक था और मैं उनके जो उनकी मौसीकी है, जो उनका लहन है, उससे लुत्फ़ अंदोज़ होता था। जब मुझे इनके माना नहीं आते थे फारसी के तब भी मैं उनको सुनता था। माशाल्लाह, यानी हम ये कह सकते हैं कि तालीम और तदरीस का एक ख़ास माहौल आपको घर में ही मैसर? जी हाँ, घर में मेरे आइडियल जो हैं मेरे दादा, मेरे वालिद और मेरी वालदा है। अच्छा। मेरी वालदा चूँकि खुद उस्ताद थी तो उन्होंने तरबियत है। सरकारी इदारे में थी वो भी? नहीं, उन्होंने कुरान पाक पढ़ाया और पढ़े लिखे थे। हमारा घराना चूँकि जिम्मेदार है तो मुलाजमत की इजाज़त उनको नहीं थी। अल्लाह तबारक व तआला तो खुद फरमाता है कि तुम में बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अच्छा, फिर आपकी जो इंस्टीट्यूशनल जो आपकी एजुकेशन है वो कहाँ हुई? मुजफ्फरगढ़ में ही? मुजफ्फरगढ़ गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज जो आजकल पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज है। अच्छा। उससे मैंने BA किया और मैं बिल्कुल मुझे फ़ख्र है कि मैंने प्राइमरी स्कूल गोरवाला से प्राइमरी का इम्तिहान टाट पर बैठ कर किया। 5 साल मैंने गोरवाला स्कूल से पढ़ा। उसके बाद मैं कस्बा गुजरात हाई स्कूल में वहाँ पढ़ा और ये मुझे बहुत खुशी है कि मैं जहाँ भी पढ़ा कुछ न कुछ यादगार छोड़ी, कुछ न कुछ ऐसा काम किया कि जिस पे मेरे असातिज़ा खुश होते थे। माँ बाप तो खैर प्यार वैसे करते हैं। अच्छा, तालीम के दौरान जिन असातिज़ा कराम का रवैया बहुत अच्छा रहता है वो याद रह जाते हैं। आप किसी उस्ताद का नाम लीजिए जो आपके आइडियल रहे। जो है वो एक तो उस्ताद थे अरबी के,
عربی کے؟ جی ہاں، عبدالرحمن جامی صاحب، وہ میرے ذوق کی انہوں نے بھی بڑی پرورش کی. اور پھر میرے دوسرے بڑے استاد جو دونوں اس وقت مرحوم ہو گئے ہیں، شہدا حسین، سید شہدا حسین، بہت کام کے آدمی تھے اور بڑے زبردست جو تھے استاد تھے اردو کے. تو میں ان سے بڑا متاثر ہوں. اور ابتدائی جو دیکھیے جو لفظ جوڑنا ہے، الفاظ جوڑنا ہے، مشکل سے مشکل املا، وہ میرے استاد عاشق حسین نون تھے، جنہوں نے مجھے جو ہے ان کا تعلق بھی مظفر گڑھ سے تھا. جی وہی پرائمری اسکول گوہر والا ہمارے گاؤں کے ساتھ ہی تھا. رہتے بھی وہیں تھے؟ وہ رہتے بھی وہیں تھے. ان کا بھی وہ آبائی شہر تھا، آبائی گاؤں تھا. گریجویشن وہاں سے کرنے کے بعد ماسٹرز کرنے کے لیے پھر آپ ملتان آئے؟ میں پہلے جی بالکل میں ملتان آیا. پہلے میں نے بی ایڈ کیا ایجوکیشن کالج سے، جو آج کل ایجوکیشن یونیورسٹی لاہور کا کیمپس ہے. اور یہ وہ کالج تھا ان دنوں جس کی مثال لوگ پنجاب میں دیتے تھے ایجوکیشن کے حوالے سے، ایم اے ایجوکیشن کے حوالے سے، بی ایڈ کے حوالے سے. اس دنوں میں یونین میں بڑا متحرک تھا وہاں. اچھا یونین میں بھی رہے؟ جی جی. اس کے بعد پھر میں نے ایم اے اردو کیا، باقاعدہ داخلہ لیا بہاودی زکریا یونیورسٹی سے. جی. اور پھر اس کے بعد جب ماسٹرز آپ نے کمپلیٹ کر لیا تو اس کے فوری بعد آپ سرکاری جاب میں آ گئے؟ بس وہ اللہ کا کرم، والدین کی دعائیں. میں بتاؤں کہ میری چونکہ پوزیشن تھی اور میں نے پوزیشن لی تھی اور نمبر اچھے تھے. اور دوسرا یہ تھا کہ ہمارا، آپ حیران ہوں گے کہ ہماری کلاس میں 50 لوگ تھے، کوئی 2-4 جو رہ گئے تھے شاید انہوں نے انٹرویو یا ٹیسٹ نہیں دیا تھا، باقی سارے سلیکٹ ہو گئے. 50 لوگ. یہ وہ لکی کلاس تھی کہ ہمارے اساتذہ میں ڈاکٹر اے بی اشرف، ڈاکٹر انوار احمد، ڈاکٹر نشید جمال، ڈاکٹر عبدالروف کوثر مرحوم، ڈاکٹر طاہر توسوی، ڈاکٹر روبینہ ترین. وہ لوگ تھے جو پروفیشنل اپروچ ہے جن بہت پروفیشنل. ان میں تو کئیوں کو تو میں بھی جانتا ہوں ماشاءاللہ. ڈاکٹر انوار احمد صاحب اور روبینہ ترین صاحبہ، یہ بہت لاجواب مطلب اساتذہ کرام میں ان کا شمار ہوتا ہے. اچھا میں دیکھ رہا تھا آپ کے پروفائل میں کہ آپ جدہ میں بھی گئے. جب میں جدہ وہ کیا سلسلہ تھا؟ ایسا ہے کہ ایک دفعہ وہاں سے ایمبیسی کے تھرو جو ہے نا، یہاں سے پاکستان ایمبیسی کے تھرو، تو وہاں کالجز ہیں مختلف، جو گلف ہے اس میں مختلف کالجز ہیں. اور ایمبیسی کالج نے جو ہے نا ایک ایڈ دیا اور مجھے لاہور میں جا کے میں نے انٹرویو دیا اور ٹیسٹ ہوا. تو اس میں میں ہیڈ بن کے جدہ میں ایمبیسی کالج میں، وہاں پہ بھی آپ ہیڈ کی حیثیت سے وہاں بھی ہیڈ کی حیثیت سے گئے اور اردو کا میں ہیڈ تھا وہاں ماشاءاللہ. اور وہاں جو ہے وہ ریپوٹیشن پہ گیا. تو یہ پبلک سروس کمیشن کا ایگزام پاس کرنے سے پہلے آپ گئے یا بعد میں گئے؟ جاب میں آ چکے تھے آپ؟ نہیں، جاب میں آ چکا تھا. یہاں سے بھی گئے ڈیپوٹیشن پہ گئے؟ میں 2003 میں گیا. وہ تو میں 87 میں سلیکٹ ہو گیا تھا. اچھا، پھر 2003 میں آپ جدہ میں؟ 2003 میں جدہ میں گیا. اچھا. اور وہاں سے پھر میں 2009 میں واپس آیا. اور وہ بھی وہاں سے جو لوگ جاتے ہیں وہ واپس نہیں آتے، لیکن میں وہاں سے استعفیٰ دے کے واپس آیا تھا کیونکہ میرے بچے پڑھ رہے تھے. اور اب ان کو اس دھرتی بھی تو بلاتی ہے، دھرتی بلاتی ہے. دھرتی کا بھی تو ایک قرض ہے نا ہر انسان کے اوپر، کامیاب شخص کے اوپر تو زیادہ قرض ہے. بس ویسے میں نے سوچا ہوا تھا سر کہ ڈیپوٹیشن کا عرصہ رہوں گا، اس کے بعد واپس آ کے یہاں اپنے بچوں کے ساتھ. اور اس کا مجھے پھل بھی ملا. میرا ایک بچہ خود پروفیسر ہے سر، ایک بچہ پی ایچ ڈی کر رہا ہے چائنا میں. تو بچے پڑھ گئے سر اس کا. یہ اچھا میں ایک چیز دیکھتا ہوں کہ آپ 17 اسکیل میں آپ کی سلیکشن ہوتی ہے، پنجاب پبلک سروس کمیشن ان کے تحت آپ 17 اسکیل میں سلیکٹ ہوتے ہیں، پھر آپ ڈائریکٹ 19 اسکیل میں سلیکٹ ہوتے ہیں. تو 18 کو آپ نے درمیان سے یہ کس طرح سے اسکپ ہوا؟ وہ ایسا ہے کہ 2001 میں میں نے پی ایچ ڈی مکمل کیا تو اسی سال ہی سروس پنجاب سروس کمیشن کی سیٹیں آئیں. 18 کی بھی سیٹ آئی اور 19 کے بھی آئی. آپ حیران ہوں گے کامران صاحب کہ میں نے دونوں جگہ پہ انٹرویو دیا اور میں دونوں جگہ پہ سلیکٹ ہوا. سلیکٹ بھی ہو گئے. ایک سلیکشن مجھے ملی یہیں بوسر روڈ کالج میں اور ایک سلیکشن مجھے ملی ایس سی کالج بہاولپور میں. جو ایس سی کالج بہاولپور ملی وہ 19 کی تھی، ڈائریکٹ 19 میں، اور یہاں ملی ظاہر 18 کی. اور اس کے ساتھ ہی مجھے سلیکشن مل گئی وہی جدہ جو میں ایمبیسی کالج سے بتا رہا ہوں، ڈیپوٹیشن پہ. تو پھر مجھے والدہ نے کہا کہ نہیں، یہ سلیکشنیں تو آتی رہیں گی اور تیرے پاس ڈگریاں بھی ہیں، تجربہ بھی ہے، تم پھر آ کے اس کو جوائن کر لینا. اچھا کیا ڈاکٹر صاحب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ استاد کا مرتبہ بہت بلند ہوتا ہے اور یہ آپ کے اندر سے ایک خواہش بھی پھوٹتی ہے کہ میں جو علم مجھے حاصل ہوا میں اس کو دوسروں تک پہنچاؤں؟
اس کا کریڈٹ کیا ہم آپ کی گھر کے ماحول کو دے سکتے ہیں کہ وہاں سے آپ کے اندر یہ چیز پیدا ہوئی؟ بالکل، میں بتاؤں سر کہ میں پولیس میں سلیکٹ ہو گیا تھا، پولیس میں بھی ہو گئے سلیکٹ ہوئے، لیکن والدہ نے کہا کہ نہیں آپ کا جو ہے نا آپ استاد ٹھیک رہیں گے، اور اساتذہ کا جو ہے نا زیادہ، کیونکہ انہوں نے مثال دی کہ نبی کا مرتبہ معلم سے بڑے خوش ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو استاد جو ہے نا تیرے اندر ایک استاد ہے، اور میرے اور بھائی بھی ہیں، سب کو انہوں نے مشورہ دیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کا مشورہ بڑا زبردست تھا۔ مجھے انہوں نے استاد کا مشورہ دیا، میں پولیس میں سلیکشن ہو گئی تو وہ کچھ دن میرے سے بولے نہیں۔ جب میں اصرار کر رہا تھا کہ میں جوائن ہوتا ہوں تو وہ ایک دو دن انہوں نے، یہ زندگی میں پہلی دفعہ ہوا کہ وہ 2 دن میرے سے نہیں بولے، بات ہی نہیں کی انہوں نے کہ تم جو ہے اس کو تعلیم و تدریس کو چھوڑ کے ادھر دوسرے ڈپارٹمنٹ میں، اس میں نہیں جانا۔ حالانکہ پولیس کا ڈپارٹمنٹ بھی بڑا اچھا ہے، لیکن بس ایک دیہات میں جب گاؤں میں بندہ ہوتا ہے نا تو اس کے لیے پٹواری اور پولیس بہت اہم ہوتی ہے۔ بالکل صحیح، اس کے لیے تو بادشاہ وہی ہوتا ہے، میرے لیے بھی بادشاہ وہی تھا سر۔ بالکل صحیح ہے۔ اچھا، ماشاءاللہ ساری زندگی آپ کی درس و تدریس میں گزری ہے۔ میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا آپ اس سارے پیریڈ سے آپ مطمئن ہیں جو آپ کو علم حاصل ہوا آپ نے دوسروں تک پہنچایا؟ الحمدللہ، دیکھیے سر، علم تو نہ ختم ہونے والی، نہ ختم ہونے والی رب ذی الجلال میں دعا مانگتا رہتا ہوں۔ دیکھیے اصل بات یہ ہے کہ آپ کی جو پروڈکٹ ہے وہ آپ کے شاگرد ہیں۔ بالکل، تو میں اس کو اسی طرح سے دیکھتا ہوں، میں خود ایک طالب علم ہوں، میں اب بھی اپنے آپ کو ادھورا محسوس کرتا ہوں۔ میں بہت کچھ لکھنے کے باوجود بھی سمجھتا ہوں کہ کچھ ہے جو ابھی مجھے کہنا ہے، ابھی مکمل نہیں ہوا شاید۔ اور باقی یہ ہے کہ ابھی دیکھیں کہ آئی ایس پی کا آپ نے نام لیا، آئی ایس پی میں ابھی میں یہاں بطور ہیڈ جوائن ہوں، تو یہاں میرے جن کو ہم نے پڑھایا 8 بچے سروس کمیشن میں اس دفعہ، 8 بچے، 5 جو ہیں وہ گرلز اور 3 جو ہیں وہ بوائز، 8 بچے سلیکٹ ہوئے ہیں ایز اے لیکچرر 17 گریڈ میں، اور یہ آئی ایس پی کی ہسٹری میں سر پہلی دفعہ ہوا ہے۔ یہ آپ کی بات سے مجھے مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا فرمان یاد آتا ہے کہ آپ نے فرمایا، کسی نے پوچھا کہ کیا زندگی میں کوئی کمی بھی محسوس کرتے ہیں آپ؟ تو مولا نے فرمایا کہ جتنا علم مجھے عطا کیا گیا تھا اتنا مجھ سے کسی نے پوچھا نہیں۔ اسی طرح سے یہی آپ کے اندر بھی یہ تھوڑی سی، لیکن اچھا میں یہ دیکھتا ہوں کہ آپ سرکاری جاب جیسے ختم ہوتی ہے، میرا خیال ہے کہ کوئی دن بھی آپ کے فارغ نہیں ہوئے، فوری طور کے اوپر آپ آئی ایس پی میں چلے گئے۔ وہاں جوائن کیا، انہوں نے انٹرویو کا سلیکشن بورڈ ہوا تو وہاں میری سلیکشن ہوگی، کیونکہ ان کی اپلیکیشن انہوں نے مانگی تھی، میں نے درخواست دے دی، وہاں بس وہ انٹرویو ہوئے تو میں سلیکٹ ہوا۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک آپ کی شخصیت کا ایک پہلو میرے سامنے اور بھی ہے، آپ میڈیا سے بھی آپ کا تعلق ہے، ریڈیو پاکستان ملتان میں آپ پروگرام کرتے ہیں، اور میں کئی پروگراموں میں مہمان کی حیثیت سے میں نے اس میں شرکت بھی کی ہے۔ یہ کس خواہش کی تکمیل تھی؟ اصل میں یار سر آپ جانتے ہیں، آپ خود بھی ایک معروف براڈ کاسٹر ہیں اور ایک عرصے سے وہاں ہیں، یہ ہوتا ہے دل کا رانجھ راضی کرنا۔ بالکل صحیح بات ہے، دل کا رانجھ راضی کرنا۔ یہ اصل میں سر اس کی جو ہے نا، میں جب خود بزم طلبہ کرتا تھا، میں اظہار الحق پروڈیوسر ہوتے تھے، جی جی بالکل، یہی ادھر ملتان ریڈیو میں، تو وہ ایسا ہے کہ یہ ایک پیاس ہے سر، ایک بے چینی ہے جو ختم نہیں ہوتی میڈیا سے۔ لیکن مجھے ایک بہت بڑی فیل ہے یہاں میڈیا کے حوالے سے میں عرض کروں گا کہ مجھے میڈیا کا جو رول ہے نا وہ آج کل صرف سودا بیک رہا ہے۔ میں یار میرا ایک اندر سے ہے، میں چاہتا ہوں، اور مجھ جیسی جو سوچ لوگ رکھتے ہیں کہ یار لوگ ویسے مہنگائی سے مسائل سے مر رہے ہیں۔ اچھا نہیں، میں یہ خاص طور پہ آپ نے یہ بات کر دی، میں بھی یہ چیز بڑی شدت کے ساتھ محسوس کرتا ہوں کہ ہمارے آج کل کے جو پرائیویٹ چینلز ہیں خاص طور سے، جی مجھے جو سب سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے نا ڈاکٹر صاحب، کہ وہ آج کل اس طرح کی پروڈکٹس آ رہی ہیں، ایسے ڈرامے پیش کیے جا رہے ہیں جس میں رشتوں کا تقدس مجروح کیا جا رہا ہے، جملے بڑے عجیب ہیں، جملے ایسے عجیب و غریب کہ آپ اپنے کسی بچے کے ساتھ، بیٹی کے ساتھ، بہن کے ساتھ بیٹھ کے وہ دیکھ نہیں سکتے، جی وہ ڈرامہ نہیں دیکھ سکتے۔ یہ روش کیوں ہے یہ ہمارے ملک میں؟ سر اچھا لکھنے والا، میں عرض کروں کہ اچھا لکھنے والا اس روش کو دیکھ کے، چونکہ بک وہ رہا ہے جو شاید ایسا ہے، ہمارا ٹیسٹ خراب ہوا ہے سر ہمارا۔ دیکھیں یہ جو بلگر ترجیحات چینج ہوئی ہیں ہماری، اصل میں جو سوشل میڈیا ہے اس کی کچھ بلیسنگ ہے تو کچھ اور چیزیں بھی ہیں۔ بالکل صحیح بات، ہم ایک دم جب جڑ گیا نا دوسری دنیا کے ساتھ تو ہم نے ان کا رنگ اپنا لیا، اور اس وجہ سے دیکھیں آپ دیکھیں پیچھے آپ ڈرامہ میں خود ایک صداکار ان چیزوں کو جانتے ہیں، ٹی وی کا رول دیکھیں، پی ٹی وی کو دیکھ کے بڑا مطلب تدریس کا کام کیا ہے ساری زندگی پاکستان ٹیلی ویژن نے خاص طور سے۔ اور میں ان جو موجودہ چینلز ہیں ان کو بھی میں برا نہیں کہتا، شروع میں یہ بھی بہت اچھے تھے، بہت خوبصورت انہوں نے معاشرتی ڈرامے پیش کیے اور ایسی پروڈکٹس انہوں نے دیں،
लेकिन गुज़िश्ता चंद बरसों से ये रविश चली है कि जिससे बड़ा अफसोस होना शुरू हो गया है। अच्छा, मैं आपसे ये डॉक्टर साहब, ये मेरा प्रोग्राम का ना एक मेरा सिलसिला है, एक सेगमेंट है फास्ट ड्राइव के नाम से। मैं चंद मुख्तसर सवाल आपसे करूंगा और आप मुख्तसरन ही उसका जवाब देंगे। आपका पसंदीदा रंग कौन सा है? वाइट, सफेद। सफेद तो कहते रंग ही कोई नहीं होता। नहीं, बस वो मुझे वो पसंद है, सफेद पसंद है। अच्छा, आपका पसंदीदा फूल कौन सा है? गुलाब। गुलाब, गुलाब भी कई तरह के होते हैं, एक पिंक सा होता है, पिंकिश सा, और एक रेडिश सा होता है। रेडिश जो फास्ट रेडिश। अच्छा, माशाल्लाह आपने बेशुमार अदीबों को पढ़ा, शायरों को पढ़ा, पसंदीदा अदीब भी है? फैज मुझे बहुत पसंद है और गालिब मुझे बहुत पसंद है। गालिब और फैज अहमद फैज, ये तो शायर हुए ना? जी जी। तो वाकई इसमें कोई शक नहीं, जिंदगी के करीब तरीन इन लोगों की चीज़ें हैं और आज तक देखें वो जिंदा सलामत हैं माशाल्लाह। और हफ्ते के दिनों में दिन कौन सा पसंद है आपको? छुट्टी वाला दिन पसंद है, छुट्टी आराम करते हैं उसमें। थर्सडे बहुत पसंद है, जुम्मा भी बहुत पसंद है। अच्छा अच्छा, वो 2 दिन मेरी छुट्टियों के मुझे बहुत पसंद है। अच्छा, ये बताइए कि लिबास में आपको लिबास कौन सा पसंद है? मैं शलवार कमीज पे इजी रहता हूँ, इसमें आप इजी समझते हैं और पसंद भी करते हैं? पसंद करते हैं, वैसे तो लिबास पहन लेते हैं। अच्छा, वैसे तो मैं ये समझता हूँ, आप भी जानते हैं कि मौसम अल्लाह तबारक व तआला के सारे ही मौसम बड़े हसीन हैं, सारे मौसम बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन कोई मौसम होता है इंसान का पसंदीदा होता है। आपका पसंदीदा मौसम कौन सा? असल में सर गर्मी अच्छी लगती है क्योंकि इसमें आम खाने को मिलता है और आम मुझे पसंद है। अच्छा, लेकिन अब हुआ हमारे साथ ये है कि हमने कॉलोनियाँ बनाने के चक्कर में आमों को भी उजाड़ दिया है। मेरे अपने शहर मुल्तान में, मैं यकीन कीजिए आप, इन कॉलोनियों के चक्कर में कोई 20 लाख से ज़्यादा फलदार दरख्त काट दिए गए हैं और न जाने वो कब कॉलोनियाँ आबाद होंगी। लेकिन हम लोग इन चीज़ों से महरूम हो गए, जिसने हमारे मौसम के ऊपर भी अच्छा खासा बुरा इम्पैक्ट उसका हुआ है, इफेक्ट हुआ है। तो अल्लाह ताला रहम करे। अच्छा, मैं तो आपके चैनल से कहूँगा सर कि इस पे पाबंदी लगनी चाहिए। इस पे पाबंदी, यही जो दरख्त नहीं करने चाहिए सर। मुल्तान के करीब ऐसा दरख्त बाहर जो रखा सर वीरान पड़ा है, उधर कॉलोनियां बना ले, कुछ नहीं सर, बहुत वो तो जमीन आबाद हो जाएगी। कॉलोनियों के नाम के ऊपर आप शजरकारी का तो बर्बाद ना करें ना सर, ये पाबंदी लगनी चाहिए। अच्छा, आपकी आइडियल शख्सियत कौन सी है? देखिए, मेरी आइडियल शख्सियत आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर मैं अपने माँ बाप को बहुत मिस करता हूँ। अच्छा, बिल्कुल, उनकी शख्सियत ने, उनका साथ कब तक रहा? उनका साथ मेरे साथ ना, जब मैं सऊदी अरब में गया, वालदा फौत हो गई थी, मैं वापस आया 2005 में, फिर वापस चला गया 2005 तक। उससे पहले बाबा 1997 में फौत हुए, दादा उससे पहले फौत हो गए जब मैं 7वीं 8वीं पढ़ता था। लेकिन ये 3 लोग जो मेरी, मैं इनको बहुत मिस करता हूँ और इनको बहुत याद करता हूँ, क्योंकि जो कुछ मैं हूँ अल्लाह का करम, बेशक मेरे उसके बगैर तो देखिए कुछ हो नहीं सकता, अल्लाह का करम और मेरे बुजुर्गों की तरबियत और मेरे असातिज़ा की तरबियत, बस मेरे वजह से। अच्छा, मैं आपकी सारी कामयाबियों को मद्देनज़र रखते हुए मैं ये आपसे पूछना चाहूँगा कि आप अब तक की सारी ज़िंदगी से मुतमईन हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अपने काम से मुतमईन हैं? मैं अगर देखे जी दूसरे जन्म पे भी अगर कोई होता ना, तो मैं फिर भी यही मौलवी बनना ही पसंद करता हूँ, क्योंकि ये सबसे अच्छा है जी कि आप मुआशरे में आप जो तरबियत का काम है, जो तालीम का काम है, ये बड़ा मीनिंगफुल काम है सर। जब कोई आपका तालिब इल्म आपको कहीं, वो जो है ना कि मुझको थकने नहीं देता है, ज़रूरत का पहाड़, बिल्कुल सही, मेरे बच्चे मुझे बूढ़ा नहीं होने देते, बिल्कुल सही। मुझसे लोग सवाल करते हैं कि आप हमेशा ऐसे ही नजर आते हैं, बड़ी खुशी होती होगी ना, बहुत खुशी होती है। हमेशा जब रिजल्ट्स आते हैं, बच्चे कामयाब होते हैं, एक दफा इम्तियाज बलोच फिर कामयाब हो जाते हैं। वाह वाह वाह, ये मेरी सोच होती है, मैं इतना खुश होता हूँ यार। अच्छा, मैं ये देखता हूँ कि माशाल्लाह आप मुल्क से बाहर भी रहे, यहाँ भी आपने एक इंतहाई मसरूफ ज़िंदगी गुजारी, दर्स व तदरीस के साथ साथ लिखने लिखाने का भी आपका सिलसिला रहा, एक मसरूफ ज़िंदगी दिखाई देती है। अज़दवाजी ज़िंदगी तो मुतासर नहीं हुई उससे? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। असल में होता है कि 3 बच्चे हैं, एक बेटी है, 2 बेटे हैं, और उसमें एक होता है ना कि मैं बाहर गया, इसमें मैं मिसेस को ज़्यादा क्रेडिट दूंगा। अच्छा, वो हाउसवाइफ है, ये वो हाउसवाइफ है, और एक तरह से ना उन्होंने बच्चों को यानी बुर्का पहन के, वो बड़ा वाला टोपी वाला बुर्का, हम बलोच हैं तो टोपी वाला बुर्का पहन, तो वो शक्ल का बड़ा, अच्छा वो पहन के सासा के पास खुद चले जाते थे उनके बच्चों का पता करने पे, इनका लेसन जो है अधूरा है,
وہ مجھے کہتے تھے کہ یار تو کہتا ہے یہ پڑھے ہوئے نہیں ہے، یہ تو ہم سے بھی زیادہ پڑھے ہوئے ہیں. تو میں نے کہا جب وہ ٹیوشن فیس کو دے گا تو وہ تو زیادہ پڑھا ہوا ہے. اچھا ماشاء اللہ، آپ نے ریسرچ ورک بھی بہت کیا. کتابیں اب تک آپ کی کتنی چھپ چکی ہیں؟ میری 9 کتابیں چھپ رہی ہیں سر. اچھا ماشاء اللہ. جو ہے وہ پائپ لائن میں ہے. کس موضوع کے اوپر آپ زیادہ لکھتے ہیں؟ تحقیق ہے، تنقید ہے، اور تحقیق میں نے جن موضوعات پہ لکھا ہے بس میرا سادہ سا دعویٰ ہے کہ ان پہ کسی نے پہلے نہیں لکھا تھا. اچھا، یہ تو بہت ریسرچ کی بات ہے. یہ جی جو کچھ میں نے لکھا ہے وہ منفرد ہے. یہی میرا اب وہ برا ہے اچھا ہے یہ تو وقت فیصلہ کرے گا، ہسٹری فیصلہ کرے گی، لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ جو میں نے لکھا ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ پہلے ایک لیک لگی تھی اس کے اوپر میں نے ایک اور لیک لگائی، ایسا نہیں کیا، بلکہ خود لکھا ہے جناب. اچھا ہے یا برا ہے وہ کام میرا. نہیں یقیناً اچھا ہی ہوگا. اچھا، آپ کی شخصیت پر، آپ کی ان کامیابیوں کے اوپر خود ریسرچ ورک بھی بہت ہوا ہے. ایم فل لیول کے اوپر آپ کے اوپر تھیسس لکھے گئے ہیں. اب تک کتنے تھیسس لکھے گئے؟ بس ایم فل میں 2 ہوئے ہیں، اور یہاں ایک تو یونیورسٹی سے ملتان سے ہوا ہے ایم فل میں. اور ایک ابھی اس سے ہو رہا ہے اپنا غازی یونیورسٹی سے ہو رہا ہے ایم فل میں. اور ایک بی ایس میں بھی 4-5 تھیسس ہوئے ہیں. اور میں نے خود بھی جو ہے نا 100 ریسرچ پیپرز بھی تو آپ کے شائع ہوئے ہیں 100 کے قریب. وہ تقریباً 50 ہیں. اور 100 مقالہ جات ہیں جن کو میں نے سپروائز کیا. سپروائز بھی کیا ہے. جو بچے نئے لکھ رہے ہیں جی بالکل ان کو آپ سپروائز بھی کرتے ہیں. سپروائز 100 مقالہ ایم فل لیول کے ہی ہیں وہ بھی؟ ایم فل لیول کے ہیں. اچھا انشاءاللہ اس میں اب ہمارا پی ایچ ڈی کی طرف ہمارا پروگرام ہے تو پی ایچ ڈی بھی. اچھا ادھر بھی ہے. اچھا میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آج کل بھی لکھنے لکھانے کا کام ہو رہا ہے، آج کل کیا مصروفیات ہیں؟ نہیں بالکل، آج کل میں نے بتایا نا کہ ابراہیم جلیس کا جو طنزیہ ادب ہے اس کا، ان کی جو کتاب ہے ابراہیم جلیس کی، طنز پہ ہیں، مزاح پہ ہیں، شگفتہ ہیں، ان سب کو میں جمع کر کے ان کا مقدمہ، ان کی تدوین کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ وہ بہت جلد آ جائے گا. اچھا، آپ کی جب ریٹائرمنٹ ہوتی ہے تو اسپیسیفکلی آپ نے آئی ایس پی انسٹیٹیوٹ آف سدرن پنجاب ہی کو پریفر کیوں کی؟ دیگر ادارے بھی تو تھے. جی بالکل، اس میں میں آپ کو سر کہ یہ وہ ادارہ ہے کہ جس نے، یہ لوگ کارخانہ بھی لگا سکتے تھے. یہ جو مالکان ہے یہ کارخانہ بھی یہ سہیوال کے لوگ ہیں. اگر یہ چاہتے تو عاصم نذیر احمد صاحب یہ کارخانہ بھی لگا سکتے تھے، لیکن اب دیکھیں کہ انہوں نے تعلیم کا ایک بہت بڑا ادارہ کھولا، ذمہ داری لی، اور اتنا بڑا ادارہ ہے کہ وہ آپ کے سامنے ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کی بلڈنگ ماشاءاللہ بڑی خوبصورت، بڑی لوکیشن بہت اعلیٰ ہے، لوکیشن بہت اچھی ہے. اور ادارے میں جو جتنے شعبے بنے ہوئے ہیں اس میں آپ دیکھیں تو آئی ایس پی کا حیرت انگیز کارنامہ یہ ہے کہ اس نے بڑے کم وقت میں، یہ سر اصل میں نا بڑے کمیٹڈ لوگ ہیں. میں نے ان کو جوائن اس لیے کیا کہ انہوں نے ساؤتھ کی تہذیب، کلچر، ادب کو اہمیت دی، اور مجھے فری ہینڈ دیا کہ آپ اس ایریے پہ جتنا کام کروا سکتے ہیں ادبی وہ ضرور کروائیں، یہاں کی ثقافت پہ، یہاں کے ادب پہ. اب دیکھیں سر میں اس چیز کا میرا یہ خیال ہے کہ غالب پہ، بیر پہ بہت کام ہو چکا ہے، بہت ساری دنیا نے کیے ہیں. جی اچھا، خاص طور پہ جو دیکھیں اپر ادھر بھی بہت ہوا ہے سر، کراچی میں بہت ہوا ہے ادھر لوگوں کو. میرا یہ ہے کہ سر یہاں کا جو لوکیل ہے، مثلا ملتان میں آپ خود جانتے ہیں سر، آپ ایم فل کا تھیسس وہاں ہو رہا ہے، آپ جانتے ہیں کہ اگر ادھر کا جو لکھنے والا ہے اس کا کیا قصور ہے، تو میں نے یہاں اس کو ریکگنیشن ملنی چاہیے، شناخت ہے اس کی. تو یہاں جو مالکان ہیں انہوں نے مجھے فری ہینڈ دیا ہے کہ یہاں کی تہذیب، ثقافت، تاریخ پہ آپ جو کام کروائیں گے ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور یہاں اس کو میں نے جوائن بھی اسی لیے کیا. اچھا میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ریڈیو پر جو آپ پروگرام کر رہے ہیں وہ کس حد تک، اس میں بھی درس و تدریس کا بھی کام بھی آپ یہ ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں؟ ہاں، وہ اصل میں وصف اس کا نام ہے، سریکی وہ پروگرام ہے، اور اس میں خطے کے لوگوں کو آپ کے لیے بلاتے ہیں جو اس میں شاعر ہیں، فنکار ہیں، ادیب ہیں، کامیاب لوگ ہیں، دانشور ہیں، آئیڈیالائز جن کو ہمارا علاقے کا بچہ کر سکتا ہے ان کو بلاتا ہوں. اور اسی طرح سے میوزک بھی، اشعار بھی، اور ایسی چیزیں ہیں کہ جس سے ہمارے بچے سیکھتے ہیں. وہ جو ایک اندر ہے نا جی، ایک تڑپ ہے کہ یار ہمارے جو بچے ہیں ان کا دراصل کوئی رول ماڈل ہو، ان کی چیزیں ہوں. لیکن سر ہمارے جو رول ماڈل ہیں، ہمارے وسیع میں بہت سارے لوگ پڑے ہوئے ہیں، ہمارے بچوں کو ان کے معلومات کا بھی، بنیادی معلومات کا بھی نہیں پتا. بالکل بس وسیع میں حصہ ڈال رہا ہے. جو پروگرام میں کر رہا ہوں 2 گھنٹے کا ہے، سوموار منگل 4 سے 6 ہوتا ہے، اس کا سب سے بڑا رول یہی ہے، اور وہ ایک عرصے سے ہو رہا ہے سر. پروگرام مطلب تبدیل ہو رہا ہے، بہت اچھا پروگرام ہے وہ، میں نے خود بھی اس میں شرکت کی ہے. اچھا میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کبھی ووٹ دیا؟ ووٹ تو ظاہر دیتے ہیں. اس میں آپ
किस चीज़ को परखते हैं, उम्मीदवार को क्या देखते हैं? सिर्फ यही देखता हूँ कि ये उम्मीदवार अवाम के लिए कितना भले का जज्बा रखता है, बस। जज्बा और उसकी क्वालिटी भी तो देखनी चाहिए ना, कि क्या वो कैपेबल भी है। असल में सर मैं अर्ज करूँ कि वो जो जिस उम्मीदवार में भी अवामी भलाई का शऊर होता है, वो ज़रूर सर, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो, वो अवाम के लिए काम ज़रूर करता है। और बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं कि सर जो आते हैं वोट देते हैं उसके बाद नजर नहीं आते। ऐसे जी सर, मैंने अपना वोट कभी ज़ाया नहीं किया। अच्छा। जब भी दिया है किसी ऐसे बंदे अहल को दिया है जिसका मुझे पता है कि ये बंदा अवामी है, हम उसका अवाम में तो बैठेगा खुश, अवाम के साथ तो रह के खुश होगा। मेरी तरजीह होती है, मतलब ये तरजीह होती है। और आप सेटिस्फाई भी होते हैं उन लोगों से जिनके साथ आप चलते हैं। तो देखिए ना, मतलब बुनियादी मुकन्नना तो वही है ना, कानून साजी तो उन्होंने ही करनी है, इसलिए वहाँ पे हर तरह से शऊरी लोगों को जाना चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह जैसे आप फरमा रहे हैं, हर वोटर के लिए ये ज़रूरी है कि जब भी वो वोट कास्ट करे इन चीज़ों को ज़रूर देखे कि उस शख्स का ज़ाती किरदार कैसा है, मज़हब के हवाले से वो उसकी सोच कैसी है, उसकी तालीम और तरबियत कैसी है, वतन के साथ किस कदर मोहब्बत है, और क्या वो इसका कैपेबल है कि वो हमारा नुमाइंदा बन के हमारी पार्लियामेंट में हम लोगों की नुमाइंदगी कर सके। अच्छा डॉक्टर साहब, माशाल्लाह आपके साथ जब भी गुफ्तगू होती है तो वो वक्त जैसे रुक सा जाता है, लेकिन मेरे प्रोडक्शन इंचार्ज बता रहे हैं हम तेज़ी से प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं। आपका हर लम्हा एक पैगाम होता है, जो लोग आपके पास मौजूद होते हैं उनके लिए आप कोई ना कोई अच्छी बात कर रहे होते हैं। मैं ये चाहूँगा कि मेरा ये प्रोग्राम सारी दुनिया में देखा जाना है। अपने तजुर्बात, अपने मुशाहदात, अपने इस सारी कामयाबियों को मद्देनजर रखते हुए नई नस्ल को आप क्या पैगाम देना चाहिए? सर हमारे अंदर से मैं दोस्तों को, जो हमारी नई नस्ल है, उनको इख्तिसार के साथ कहूँगा कि हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखना चाहिए कि देखिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जूते खुद गांठते थे। सुभान अल्लाह। हमें ये कल्चर यार जो एक है ना, एक बड़ा कल्चर, उस अशराफ को छोड़ देना चाहिए। अगर हमें तरक्की करनी है ना तो हमें अपने काम खुद करने होंगे, और दिमाग से वो जो एक है ना जी नवाब बनने का, वो निकालना होगा। हमारे बच्चों को खुद काम करने होंगे, पढ़ना भी खुद होगा। जो लोग शॉर्टकट्स देखते हैं ना जी, ये मवाद मिल जाए, वो चीज़ें मिल जाए, तो नहीं। मैं जिन बच्चों को, मैं सर्विस कमीशन का एडवाइज़र हूँ सर, और मैं आपको बताऊँ कि मैं देखता हूँ सिर्फ वही बच्चे कामयाब होते हैं जो खुद बराह रास्त पढ़ते हैं, जिन्होंने दिमाग से जो है ना काम लिया है, किताबों को पढ़ा है। बिल्कुल सर, किताबों को शॉर्टकट है सर। जो ये अशराफिया का तस्वुर निकाल दें, नबी पाक की ज़िंदगी को देखें आप। वो तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा, हमारी अम्मा, उनसे पूछा गया कि आके तो यहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा कैसी है, तो आपने फरमाया कि चलता फिरता कुरान है। यानी ज़िंदगी जो अल्लाह तबारक व तआला ने खुद भी तो फरमा दिया था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में, हयात में आपके लिए बेहतरीन नमूना है। तो इसमें कोई शक नहीं, माशाल्लाह बड़ा ही खूबसूरत आपने पैगाम दिया है। इस वक्त डॉक्टर साहब आपके साथ मैं ये बात फिर से कह रहा हूँ कि आप आए, मेरे प्रोग्राम को बहुत तक़वियत मिली, मुझे बहुत खुशी हुई। और आज लोगों को ख़ास तौर से ऊपर आपका जो ये पैगाम है कि आपका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से, आपकी हयात तय्यबा से हम लोगों को फ़ायदा उठाना चाहिए, मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा। जी मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अभी आपने डॉक्टर इम्तियाज़ हुसैन बलोच साहब के साथ हमारी खूबसूरत नशिस्त देखी, समाअत फरमाई। यकीनन आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। हमारा प्रोग्राम अपने इख्तिताम की जानिब बढ़ रहा है, और आज की छोटी सी बात ये कि मौला कायनात हज़रत अली करमल्लाहु वजहहु ने फरमाया कि जिस शख्स ने तुम्हें एक लफ्ज़ समझा दिया, सिखा दिया, वो तुम्हारा उस्ताद ठहरा, और उसकी इज़्ज़त और तकरीम करना तुम्हारा फ़र्ज़। इसके साथ ही हमारे आज के इस हफ्ते का प्रोग्राम ख़त्म हो रहा है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगले हफ्ते फिर किसी बड़ी शख्सियत के साथ आपकी मुलाकात करवाएंगे। तब तक के लिए अशर हसन कामरान अपने प्रोडक्शन इंचार्ज मोहम्मद अहमद और उनके प्रोडक्शन असिस्टेंट सैयद नबील हुसैन और खुर्रम शहजाद के साथ से चाहता है आपसे इजाज़त। रखिएगा अपना और अपनी अक़दार का बहुत बहुत ख्याल। अल्लाह निगहबान।